کر شروع ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آپ یہ دیکھ رہے ہیں جہاں پر کہ ہم یہاں پر صرف اپنے حق کے لیے ہم نے یہاں پر ایک آواز بلند کی ہے, تو اس کے لیے یہاں پر آرمی والوں نے ہمارے دوستوں سے ان کے ایف سی جوانے جتنے نوجوان انہوں نے ہمارے نوجوانوں سے موبائل بھی چھین لیے اور اس کے بعد ان پر جو ہے زد و کوب بھی کیا اور وہاں پر موبائل چھیننے کے بعد ان سے کیمرے بھی چھین لیے اور ان پر انہوں نے بدتمیزی بھی کی ہے. جہاں پر جناب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مومنین نے کسی قسم کا کوئی ہنگامہ آرائی نہیں کیا, انہوں نے بڑے پرسکون کے ساتھ اور ایک بڑے آرام کے ساتھ جو ہے یہ پروگرام جو ہے یہ کر رہے تھے. آپ اس کے علاوہ جو ہے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے مختلف قسم کے انہوں نے جو ہے ایک ہنگامہ آرائی کیا, انہوں نے یہ کوشش انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کو احتجاج کا کوئی حق حاصل نہیں ہے, جبکہ ہمارے ہاتھ کی یعنی ہماری طرف سے کسی نے بھی کوئی کسی قسم کے ہاتھ اٹھانے کی انہوں نے کوشش نہیں کی, بلکہ بڑے پرامن طریقے کے ساتھ صرف یہ کہہ رہے تھے, محمد خانی وغیرہ کے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا یہاں پر صرف 14 دن سے آپ لوگوں نے رکھا ہوا ہے, نہ کوئی سہولت ہے آپ کی طرف سے, نہ کسی قسم کی کوئی بات ہے. آپ یہ دیکھ لینا پی سکتے ہیں شکر. جی ناظرین آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پولیس اور آرمی اور وہاں پہ جو ہمارے دوست تھے ان کے درمیان یہ تنازع ہے, صرف اس وجہ سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے, ہم کوئی کسی قسم کے ساتھ ان کو جھگڑا جو نہیں کر رہے, ہم صرف امن ایک احتجاج جو ہے کر رہے ہیں. بس اس پر امن احتجاج پر بھی ان کی طرف سے فائرنگ ہے, ان کی طرف سے بد نظمی ہے, ان کی طرف سے جذبات ہیں, اس کے علاوہ ہماری طرف سے ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے.